अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम है आज मुबारक के साथ। आज जो हालात पाकिस्तान के आप देख रहे हैं, अवाम किस तकलीफ से गुजर रही है, और यहाँ पे ये भी मामला अभी तक चल रहे हैं कि नवाज शरीफ का वालिद बहुत अमीर था, शहबाज का गरीब था, मरियम का दादा अमीर था, और नवाज शरीफ का दादा हार बेचता था। पता नहीं क्या क्या किस्से कहानियां चल रही हैं। तो आज साउथ अफ्रीका से एक मोहतरमा है, पहले भी प्रोग्राम किए हमारे साथ, बड़े कामयाब रहे, तो मैंने कहा इनसे भी पूछती है। इनका तल्लक भी वैसे लाहौर से है। तो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हाँ जी, मैंने कहा कोई आपको कहानी की समझ आती है कि मेरा दादा गरीब था, मेरा अमीर था, हम बहुत। कहानी की कहानी की समझ क्या आनी है? पाकिस्तान को मजाक बना डाला है इन्होंने। हंसी भी आती है, रोना भी आता है, दुख भी होता है, तकलीफ भी होती है जब हम अपने मुल्क का कंपैरिजन दूसरे ऐसे मुल्कों से करते हैं जिन्होंने हमसे बाद में और हमसे छीन के आजादी दी। जी वो कहाँ पे है और हम कहाँ पे हैं? बस आप कुछ भी ना पूछे, पाकिस्तान की सियासत का क्या हाल है। जो पाकिस्तान के जिन्होंने 30 साल हुकूमत की, उनके उनके घर ओवरसीज, उनकी रिहाइश ओवरसीज, उनका खाना पीना ओवरसीज, उनकी तालीम, उनके बच्चों की तालीम, एजुकेशन सब अमेरिका और इंग्लैंड में, उनका इलाज अमेरिका और इंग्लैंड में, लेकिन उनका कब्रिस्तान पाकिस्तान में। और उनके जो हुकूमत करनी है, जो बादशाहत का उनके ज़हन में एक तस्वुर है, वो पाकिस्तान में। उनका उनका तस्वुर ये कि पाकिस्तान से पैसा लूट के दूसरे मुल्क में ले जाना और वहां पे जाके याशियां करनी है। पाकिस्तान की अवाम टैक्स दे दे के मर जाती है, और पाकिस्तान के इदारों से उन्हें 1% भी इंसाफ की उम्मीद नहीं। पाकिस्तान के इदारों के जितने भी हुक्म जो भी इदारों में बैठे हुए हैं, वो अदलिया हो, वो पुलिस हो, FIA हो, FBI हो, कोई भी पाकिस्तान का इदारा, नैब का इदारा, उनकी तनख्वाहें कहाँ से जाती हैं? पाकिस्तान की अवाम के टैक्सों के पैसों से जाती हैं। और पाकिस्तानी अवाम जितने खून पसीने की कमाई से अपने टैक्स अदा करती है, ये उनको ही पता है। लेकिन 1% भी उनको रिलीफ नहीं मिलता। रिलीफ किनको मिलता है? जो हुकूमत में बैठे हुए हैं। ये इससे ज्यादा शर्मनाक बात और क्या है हमारे लिए? हम तो बाहर दूसरे मुल्क में जाके किसी को मुंह दिखाने के काबिल ही नहीं रहे। इन 6 महीनों में जिस तरह से इमरान खान ने हमारे पुराने हुक्मरानों को नंगा किया है, और उस आदमी की मैं दाद देती हूँ कि उसमें इतनी हिम्मत है कि आज तक किसी ने इस तरह से इदारों को भी बेनकाब नहीं किया था। पॉलिटिक्स जो है, पॉलिटिशियन जो है, वो तो एक दूसरे के खिलाफ बातें करते ही थे, लेकिन उसने जो इदारों को हमारे सामने ला के खड़ा कर दिया है कि इनका असली चेहरा और मकरू चेहरा ये है, पहचान लो इनको, तो वहां पे पीछे क्या रह जाता है? हिम्मत है उस मर्द की जिसको अपनी जिंदगी की भी परवाह नहीं है, तो हम उसके साथ फिर कैसे खड़े ना हो? अच्छा, ये मैं आज से 2-3 दिन पहले की बात करना चाहती हूँ, जी जब नवाज शरीफ ने तकरीर की और अपनी मजलूमी का रोना रोया। उसने उसने 30 सालों में पाकिस्तान को दिया क्या? इस पे तो कोई बात नहीं की उसने। उसने ये भी नहीं बात की कि मैं भगोड़ा हूँ, एब्सकॉन्डर हूँ, पाकिस्तानी अदालतों से इश्तहारी हूँ, मफरूर हूँ, और पाकिस्तान में मेरे वारंट गिरफ्तारी जारी हो चुके हुए हैं और मतलूब और सजा याफ्ता हूँ मैं। और इस पे उसने कोई बात नहीं की। उसने ये बात नहीं की कि जब मुझे डयाला जेल में बंद किया गया था, तो खाने के लिए मुझे मसला था, तो सामने घर लिया गया, खरीदा गया, और वहां पर बाकायदा शेफ रखा गया, और जो पहला खाना आया वहां से, तो उसने उसने सिर्फ ये पूछा, ए चौल बह क्यों गए? ठीक है, इतनी उसको सहूलत थी, इतनी सहूलत थी उसको। ठीक है, उसके उसके पास टीवी, फ्रिज, AC, बेड, और उसको बच्चों से मिलवाने के लिए रोजाना बच्चे आते थे उसके पास। और इतने तो पाकिस्तानी टीम गोल नहीं करती, और इतनी पाकिस्तानी क्रिकेट टीम रन्स नहीं करती जितने उसने डयाला जेल में रह के मुलाकातें की। 23,000 मुलाकातें की, जो कि रजिस्टर है, और जो रजिस्टर नहीं है उनका तो पता ही नहीं है। ठीक है, दूसरी बात मैं ये कहना चाहती हूँ कि वो एटम बम चलाने का जो क्रेडिट अपने सर पे ले रहा है, गंजे के सर पे मारे कोई जूतियां 1000 और 1 गिने, कि ये तो एटम बम चलाने के हक में ही नहीं था। ठीक है, ये तो नवाई वक्त का मजीद निजामी, अल्लाह उसका भला करे, उसने कहा, शरीफ साहब, अगर आपने एटम बम ना चलाया और इजाजत ना दी, या पीछे ना खड़े हुए यहाँ पे आके, तो अवाम आपका एटम बम चला देगी। ठीक है, और आपको मैं ये बताती चलूं कि एटम बम बनाने में, ठीक है,
भुट्टो का किरदार था, शुरू उसने ही किया था कि हम घास खा लेंगे लेकिन एटम बम पे नहीं कभी समझौता करेंगे, इसको हम जारी रखेंगे। लेकिन जियाउल हक के दौर में जितना इस पे काम हुआ शायद ही किसी दौर में हुआ हो। उसने खजानों के मुंह खोल दिया एटम बम बनाने के लिए। उसने जो अब डॉक्टर अब्दुल कदीर है उनको बुलवाया, और वो ओवरसीज थे, पढ़ाते थे यूनिवर्सिटी में, वहां से उनको बुलवाया और उनको इस काम पे लगाया। और इसमें सबसे ज्यादा क्रेडिट जियाउल हक से ज्यादा भी क्रेडिट एक बंदे को जाता है जिसका आज तक कभी किसी ने नाम नहीं लिया। शायद आपको पता हो कि वो था सेठ आबिद। अगर सेठ आबिद फ्रांस से स्मगल करके यूरेनियम ना लेके आता समंदरी रास्ते से, तो आज हम एटम बम के मालिक ना होते। पाकिस्तानी वाहिद इस्लामी एटम बम एटमी पावर ना होता। इसमें सेठ आबिद का बहुत ही ज्यादा किरदार है। वो चाहे बंदा कितना भी बुरा था, जो भी स्मगलर था, डॉन था, कुछ भी था, लेकिन मैं उसके हक में बात करूंगी कि वो एक अच्छा इंसान था। ठीक है। और ये जो एटम बम का अपने सर पे ले रहा है, इसको तो अमेरिका ने ऑफर कराई थी, ये जो पैसे कह रहा है ना, ऑफर जरूर कराई थी, लेकिन इसकी कि एटम बम नहीं चलाना तुमने, और ये मान भी गया था। लेकिन उस वक्त सब ने स्टैंड लिया था, उन्होंने कहा था हमने सारी तैयारी कर ली है, अब ये तैयारी वापस नहीं हो सकती। और एटम बम चलाने के बाद इसने अमेरिका को फोन किया था, और बल्कि खुद गया था, जाके माफी मांगी थी इसने कि मुझे माफ कर दे, मैं इसमें राजी नहीं था एटम बम चलाने में। आप देखें बाकी पीछे क्या रहता है। इतनी बातें अवाम की आंखें खोलने के लिए काफी हैं। अच्छा, अब जो इनको ये मैं एनआरओ मिल रहा है, जी जी, एक आपने सिर्फ लास्ट बात करना चाहती हूँ कि इनको अब जो एनआरओ मिल रहा है, ये एक प्रीपेड प्लान था, सब कुछ प्लान था। ठीक है। अभी एक प्लान और भी है कि नवाज शरीफ और जो अल्ताफ हुसैन है उनको वापस लेके आना है। लेकिन मैं, अगर आप मेरी आवाज इन मुक्तदर हलकों और जो के जरदारी है, नवाज शरीफ है, मौलाना फजलुर रहमान है, मैं इनसे ये पूछना चाहती हूँ कि अगर ये क्लियर भी हो जाते हैं इदारों से, इनको क्लीन चिट मिल जाती है, क्या अवाम में ये अपने यही चेहरे ला सकते हैं? क्या अवाम इनको वोट देगी? क्या अवाम से, अवाम के दिलों में ये अपना घर कर सकते हैं? अगर इन्होंने अवाम के लिए, फलाह के लिए कुछ किया होता तो आज ये हुकूमत में होते। और इमरान खान को इन्होंने पैदा किया, नवाज शरीफ ने पैदा किया इमरान खान को। इस वजह से इसको बढ़ावा इमरान खान को नवाज शरीफ ने दिया, नवाज शरीफ की हरकतों ने दिया, जरदारी और मौलाना की हरकतों ने दिया। अगर ये लोग ठीक होते तो जो तहरीक इंसाफ है कभी पैदा ही ना होती। ये तो हमारे सरों पे अजाब बन के मुसल्लत हैं, लेकिन अब इनके भी, इन्होंने अपने लिए कब्रें खुद खोद ली हैं। एवन फील्ड अपार्टमेंट में ये खुद अपने आप को बंद करके बैठ गए हैं, बाहर निकलने के काबिल नहीं है। कहीं पे ये जा नहीं सकते, कॉफी नहीं पी सकते, कहीं शॉपिंग नहीं कर सकते, ये कहीं पे भी नहीं जा सकते। इसहाक डार जो गया है तो अमेरिका गया है, और वहां अमेरिका की एयरपोर्ट पे लोगों ने उसको चोर चोर के नारे लगाए हैं। इसहाक डार वो बंदा है जिसने जब एटम बम चलाना था, जब पाकिस्तान की गवर्नमेंट जो इदारे हैं, डॉक्टर अब्दुल कदीर और दूसरे, और जो फौज है, जब इन्होंने इरादा किया कि हम भी एटम बम करके तो एक तवाजुन ताकत का बरकरार करने की कोशिश करते हैं इस खिते में, तो ये जो इसहाक डार है, इसने मसनूई शॉर्टेज पैदा की डॉलर की। इसने डॉलर जो है वो गवर्नमेंट से कर्जा लेके, कौमी खजाने से कर्जा लेके इसने डॉलर खरीदे, और डॉलर खरीद के इसने मार्केट में शॉर्टेज पैदा की। और जब एटम बम चल गया और डॉलर की कीमत अप हुई तो इसने वो डॉलर फिर मार्केट में वापस फेंके, और जो कर्जा लिया हुआ था उससे इसने 40 अरब रुपए इसने कमाए। और जो कर्जा था वो पता नहीं इसने कौमी खजाने में वापस जमा कराया कि नहीं, इतनी इसकी है तो नहीं कि इसने करवाया हो, चोर डाकू तो है ये। तो ये इस तरह से इन्होंने मुल्क को लूटा और ये बेड़ा गर्क इन्होंने किया। और बस क्या कह सकते हैं, अब हम, हमारे तो ये सामने है अब सब कुछ, हम तो इनको वोट नहीं देंगे चाहे ये जो मर्जी करे। बस चले नाज़रीन, एक ब्रेक लेते हैं, अभी बातचीत जारी रहेगी, जुड़े रहिए हमारे साथ। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमें फॉलो कीजिए, टिकटॉक पर भी और फेसबुक पर, यूट्यूब पर भी सब्सक्राइब करें, और अपने दोस्तों को भी बताएं कि सिर्फ एक ही चैनल है जहां पे सच और हक की बात की जाती है।
جی ناظرین، بریک کے بعد آپ کی خدمت دوبارہ حاضر. اچھا، اسحاق ڈار کل جب امریکہ گیا، وہاں پہ سوشل میڈیا پہ ایک ویڈیو چل رہی ہے. اس بندے نے کہا کہ جی آپ چور ہو. اسحاق ڈار نے کہا میں جی چور نہیں ہوں. وہ بندے کو بیچارے کوئی غلطی لگ گئی کیونکہ یہ تو ڈاکو ہیں، چور نہیں ہے. اس نے ٹھیک کہا تھا. تو اچھا، ایک سمجھ نہیں چور آتی. تو چھوٹا ہوتا ہے نا. ہاں جی، بھینس چوری، موٹر سائیکل چوری، مرغی چوری، ہاں جی بالکل. گھر میں کوئی چھوٹی موٹی چوری. تو وہ ڈاکو تو بڑے ہوتے ہیں. یہ واقعی ڈاکو ہم بےچارے اس پاکستانی سے غلطی ہوگی. ہاں، وہ سے بیچارے سے غلطی ہوگی. لیکن جو میرا سوال تھا کہ یہاں بھی لنڈن میں جو فلیٹ ہیں اس کے باہر جو لوگ کھڑے ہیں، نواز شریف اینڈ کمپنی، اچھا وہ گندی گالیاں جی دیتے ہیں. ایک طرح سے بالکل. احتجاج جو ہوتا ہے، میں نے دیکھا پی ٹی آئی کے لوگ جو ہیں وہ زیادہ سے زیادہ چور چور ہی کہتے ہیں نا. مریم کا جی ابا جی چور جی ہے، جی فلاں جی. ہے. اور ہاں کل جی بھی اس بندے نے ہاں جی صرف چور کہا جو اس کے ساتھ اس کا چمچا تھا، جو کتے پالے ہوئے. ان کو کتے کہا جا سکتا ہے کیونکہ آپ کے علم میں ہے جی کہ یہ صرف بھونکتے ہیں. تو ان کی اتنی جی زبانیں گندی ہیں کہ ان کو یہ خیال نہیں رہتا کہ وہاں خواتین ہیں اور ان کے ساتھ کیسے الفاظ استعمال کرنے ہیں. اور کل ایک بڑا اہم ایک آڈیو ویڈیو دیکھی میں نے کہ اس نے لڑکی کو غلط طریقے سے بلایا، تو پھر اس نے بھی ایسا جواب دیا کہ وہ مریم بھی تو قطر سے ہو کے آئی ہے، وہ کیوں گئی تھی قطر؟ آپ تو پھر وہ خاموش ہو کے ہاں دفاع ہو جی گئی. اچھا جی. آپ مجھے یہ بتائیے. اصل میں یہ لوگ جو ہے نا، جی یہ لوگ گلو بٹ اور وہ گوال منڈی وغیرہ کے لوگ ہیں. اب اپنی جس علاقے میں جو بندہ جیسا رہتا ہے اس نے وہی اپنی مینٹالٹی دکھانی ہوتی ہے نا. علاقے کا بھی فرق ہوتا ہے، تربیت کا بھی فرق ہوتا ہے. جہاں جہاں جو رہتا ہے اس پہ واقعی اس چیز کا اثر ہوتا ہے. اور یہ لوگ اپنی ذہنیت دکھاتے ہیں کہ بالکل. یہ لوگ کیسے ہیں، یہ کہاں کی پیداوار ہیں، جی اور ان کے لیڈر نے ان کی کیسی تربیت کی ہے. ہمارا لیڈر جو ہے نا وہ پڑھا لکھا ہے. وہ بریک فورڈ یونیورسٹی میں وائس چانسلر رہا ہے 6 سال، اور اس نے کرکٹ کھیلی ہے، اور وہ اوورسیز کنٹریز میں بہت عرصہ رہا ہے. اس کی تربیت ہی نہیں ہے ایسی کہ وہ کسی کو اس طرح سے گالی گلوچ کرے. وہ ضرور کہتا ہے مریم آکاشوانی ہے جو کہ جھوٹ بولتی ہے، اور کیا کہتے ہیں کہ وہ چور کہتا ہے، ڈاکو کہتا ہے، لیکن وہ ماؤں بہنوں کی گالیاں نہیں دیتا. اور نہ ہی ہماری تربیت اس نے ایسی کی ہے کہ ہم ان کو ایسے کہیں. ہاں، ان کے جو کرتوت ہیں اگر وہ ہم لے آتے ہیں سامنے عوام کے، جو عوام کو نہیں پتا، تو پھر ان کو دکھ تو لگتا ہے نا، ان کو مرچیں تو لگتی ہیں نا کہ بھئی ہمارے جو اتنے سالوں سے چھپے ہوئے سانسے تھے، ہمارے کرتوت تھے، اور ہماری ذہنیت کیا تھی کہ ہم نے پاکستان کی عوام کے اوپر ایک بادشاہت قائم کرنی ہے. اور جب میں آپ کو بتاؤں، آپ کو پتا ہوگا کہ مشرف کے دور میں جب مشرف نے ماشاء اللہ لگایا ہے، تو یہ نواز شریف کی کیا ذہنیت تھی اس وقت، یہ کیا کرنا چاہتا تھا آپ کو پتا ہے؟ یہ اسمبلی میں ترمیم کر کے جو قانون ہے، پاکستان کا آئین ہے، اس میں 73 کا آئین ہے، اس میں ترمیم کر کے یہ اپنے آپ کو امیر المومنین ڈکلیئر کرنا چاہتا تھا. پتا ہے آپ کو جی پتا ہے میرے اس بات کا؟ ہاں جی. اچھا ہاں جی. ایک چیز بتائیے اس لیے کہ سوری، کل مجھے بڑا ایک اچھا لگا سمیع ابراہیم کا کہ عدالت کے پاس انصاف کے لیے جاتے ہیں تو آپ توہین عدالت کر لیتے ہیں. مولوی کے پاس جاتے ہیں تو آپ کافر ہیں، واجب القتل ہے. کہتا فوج کے پاس جاتے ہیں تو آپ غدار ہیں، غدار ہو جاتے ہیں ہم لوگ. اچھا تو جائیں تو جائیں کہاں؟ اچھا آپ مجھے تھوڑا سا بتائیے کہ جو حالات آج کل بنے ہوئے ہیں، فوری طور پر عدالتیں فیصلے کر رہی ہیں، نہ ان کو پتہ چلتا ہے، اوپر سے آرڈر آتا ہے اور وہ فیصلہ کر دیتے ہیں. تو زرداری نے بھی پیسے نہیں کھائے، شہباز نے بھی نہیں کھائے، نواز نے بھی نہیں کھائے، حمزہ نے بھی نہیں کھائے، فضل الرحمان نے بھی نہیں کھائے. تو پیسہ گیا کدھر؟ اور نرگس لوٹ کے لے گئی ہے. اور کی ہو ہے؟ ویسے تو انہوں نے پاکستان کو تو انہوں نے کھایا ہی نہیں. وہ بیچاری نرگس کو بدنام کر دیا. وہ کہتے ہیں وہ لوٹ کے لے گئی ہے پاکستان کو. اگر انہوں نے نہیں کھایا تو پھر اور کنہوں نے کھایا؟ پاکستان کی 3 جیمیں جو پاکستان کی جڑوں میں بیٹھ گئی ہیں، جاگیردار، ججز اور جرنیل، انہوں نے لوٹ کے کھا لیا پاکستان کا بیڑا غرق اور خانہ خراب کر دیا. جب رجیم چینج کا سائفر آیا تھا اور کہا گیا تھا اگر عمران خان کو نکال دو گے تو سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا، اگر نہیں نکالا تو پاکستان کو خمیازہ بھگتنا پڑے گا. اگر اس وقت ہمارا جرنیل
ہمارا چیف آف آرمی اسٹاف محترم جناب باجوہ صاحب اگر اسٹینڈ لے لیتے تو پاکستان آج کہاں کھڑا ہوتا ہم تصور بھی نہیں کر سکتے. پاکستان میں رجیم چینج ہوتی آئی ہے جب سے پاکستان بنا ہے. پاکستان کی تاریخ اٹھا کے دیکھ لیں گے جرنیلوں نے کیا سلوک کیا پاکستان کے ساتھ. سکندر مرزا سب سے پہلا غدار تھا. اچھا یہ ایک منٹ ہے ذرا. پاکستان کا سب سے پہلا غدار جو ہے وہ سکندر مرزا تھا. اس کے بعد ایوب خان, اس کے بعد پھر یحییٰ. کیا کیا انہوں نے؟ پاکستان کو دو لخت کر دیا انہوں نے. اور میں کہتی ہوں کہ بنگلہ دیشی بہت خوش قسمت ہیں جنہوں نے اپنی علیحدہ حکومت قائم کر لی. آج وہ کہاں کھڑے ہیں اور ہم کہاں کھڑے ہیں آپ تصور کر سکتے ہیں. یہ بالکل آپ نے ٹھیک کہا. جو بنگلہ دیشی ہیں, بنگلہ دیشیوں نے سیلاب جب ہمارے ادھر آیا تو وہاں سے ہمیں امداد آئی ہے. دیکھیں آپ, بنگلہ دیشیوں نے ہمیں امداد دی ہے. ہمارے لیے ڈوب مرنے کا مقام ہے. نہیں تو وہ تو پوری دنیا نے دی امداد, پھر بھی کچھ نہیں بنا. وہ بننا ہی کچھ نہیں, وہ گیا ہی نہیں ان غریبوں کے پاس. وہ امداد گئی ہی نہیں سیلاب زدگان کے پاس. وہاں سے ان کے ویئر ہاؤس جو ہے وہاں سے سامان نکل رہا ہے, ان کے گھروں سے سامان نکل رہا ہے. وہ جو واٹر پروف ٹینٹ ہے وہ نکل رہے ہیں ان کے ویئر ہاؤس جو ہے وہاں سے. جو راشن کے پیکٹ ہیں جو اوورسیز امداد آئی ہے, میں اس کی بات کر رہی ہوں, جو اوورسیز نے بھیجے ہیں راشن کے پیکج اور پیکٹ بنا کے بھیجے ہیں, وہ دوائیں تک وہ کسی کو بھی نہیں ملی. اور اب کینیڈین جو گورنمنٹ ہے اس نے کہا ہے کہ ہم پاکستانی گورنمنٹ کو ایک پیسہ نہیں دیں گے کیونکہ یہ عوام پہ لگاتے ہی نہیں ہیں. انہوں نے امداد بھی نہیں دی. اور آپ کو شاید پتا ہوگا کہ پچھلے دنوں جو کینیڈا کے جو کالجز ہیں وہاں پر کرپشن کے اوپر جو لیکچرز دیے گئے ہیں کالجز میں, اس میں باقاعدہ نواز شریف کی انہوں نے مثال دی ہے کہ یہ دیکھیں کرپشن جو ہے ایسے کی جاتی ہے اور یہ بندہ ہے جس نے پاکستان میں کرپشن کیا اور پاکستان کا یہ بیڑا غرق کیا. اسکولوں میں بھی باقاعدہ لیسن دیے گئے ہیں. ہمارے لیے تو شرم کا مقام ہے ان لوگوں میں. یہ مجھے آپ ایک بات میری سمجھ میں نہیں آتی کہ یہ سارا کچھ ہمارے عام عوام کے سامنے ہے جو 7 سمندر پار بیٹھے ہوئے ہیں پاکستان سے, اور انہیں پاکستان کی ایچی بیچی کی خبر ہے اور وہ سب کچھ سوشل میڈیا پہ دیکھتے ہیں. تو کیا یہ لوگ جو ہیں یہ نہیں دیکھتے کہ جو پاکستان میں کیا چل رہا ہے؟ ان کو ذرا شرم نہیں آتی کہ ہم پاکستان کے ساتھ ہم نے کیا کیا؟ ہمارا تو کچا چٹا کھل گیا ہے سارا. یہ بھی تو دیکھتے ہی ہوں گے نا. بالکل ان کے لیے تو ڈوب مرنے کا مقام ہے, لیکن ڈوب مرتا وہ ہے جس میں غیرت ہوتی ہے. یہ تو بغیرت ہے. حرام کا پیسہ کھا کھا کے ان کے پیٹ دیکھا وہ نواز شریف کا کتنا پھٹنے والا ہوا ہے. وہ تو بیمار ہے. کون؟ نواز شریف. نواز شریف تو بیمار ہے, بیماری کی وجہ سے پیٹ پھول گیا. یہ پیٹ پھٹنا ہے اس کے اندر جتنا. اچھا آج کل زرداری غائب ہے. زرداری کے پھیپڑوں میں پانی پڑ گیا ہے میرا خیال. وہ تو ڈرامہ ہے. اچھا اس کا تو ڈرامہ ہے, آپ اس کی تو چھوڑے نا بات. اس کو تو ایک بہت بڑا ڈرامہ ہے. اس کی تو کسی بات پہ بھی اعتبار نہیں. وہ تو مر بھی جائے گا نا جب اس کا جنازہ پڑا ہوگا اور بالکل صحیح ہوگا کہ وہ مر گیا, ہم پھر بھی یقین نہیں کریں گے. وہ پھر بھی اٹھ کے بیٹھ جائے گا. وہ اتنا بڑا ڈرامہ ہے, وہ کچھ بھی کر سکتا ہے. چلیں کوئی میسج تو ہمیں کوئی اعتبار نہیں ہے. 10% تھا پھر 50% ہو گیا. جی میسج دینا چاہے ہمارے دیکھنے والوں کو مختصر. میسج میں یہ دینا چاہتی ہوں کہ عوام جو ہے وہ اب جاگ جائے, کیونکہ اتنا کچھ ہمیں پتا چل گیا اور ہمیں اپنے لیڈر کا شکریہ ادا کرنا چاہیے کہ اس نے سب کچھ ہمارے سامنے کھول کے رکھ دیا ہے. اور ہمیں جو ہے حق اور سچ کے لیے کھڑے ہونا چاہیے, چاہے وہ کوئی بھی ہو. حق اور سچ کے لیے کھڑے ہونا چاہیے, کیونکہ ہم نے اللہ کو بھی جواب دینا ہے کہ اللہ ہم سے پوچھے گا کہ جب حق اور سچ کی بات ہو رہی تھی تو تم لوگ خاموش کیوں تھے. آپ کو پتا ہوگا کہ ایک بستی جو تھی جب اس کو حضرت جبرائیل علیہ السلام پلٹانے کے لیے آئے تو وہاں پر ایک بہت ہی نیک بندہ تھا, اور حضرت جبرائیل علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے کہا کہ یا اللہ یہ بندہ تو بہت زیادہ نیک ہے, اس نے تو اپنی ساری زندگی میں کبھی گناہ نہیں کیا, تو میں اس کو بھی ساتھ ہی الٹ دوں. تو اللہ پاک نے فرمایا کہ پہلے اس بندے کو الٹاؤ, اس کو تباہ اور برباد کرو, کیونکہ جب برے کام ہو رہے تھے, جب سب کچھ خراب ہو رہا تھا, اللہ اور اس کے رسول کے
ورزی ہو رہی تھی تو یہ خاموش تھا. اس کے چہرے پہ کبھی غصہ نہیں آیا جب لوگوں نے اللہ اور اس کے رسول کے خلاف بات کی. تو اس کو سب سے پہلے اس کو برباد کرو تو باقی لوگوں کو بعد میں کرنا. بہت شکریہ آپ کا. حق اور سچ کے ساتھ کھڑے ہوں اور حق کی بات کریں اور ان لوگوں کو کبھی سپورٹ نہ کریں. اور جب ووٹ ہو تو ووٹ کی طاقت سے اور ووٹ کی طاقت سے پاکستان کو پھر سے وہاں اس مقام پر لے کر آئیں جہاں پر ہم اس کو دیکھنا چاہتے ہیں. بہت شکریہ آپ کا, آپ نے ٹائم دیا. جی اوکے. ناظرین, یہ خاتون زبردست باتیں اور یہ حق اور سچ کی آواز اٹھانے کے لیے ہر ایک میں جذبہ نہیں ہے. ہم نے اپنا نمبر دیا ہوا ہے. بہت کم خواتین مرد ہیں جو رابطہ قائم کرتے ہیں. زیادہ سمن بکمن کے جیسے چل رہا ہے وہ چلنے دے. اور جس طرح انہوں نے بتایا کہ آپ بھی اس گناہ میں شامل ہے جب آپ کو پتا ہو رہا ہے کہ غلط کام ہو رہا ہے اور آپ آواز نہیں اٹھاتے. یہ بہت بڑی بات ہے اور یہی چیز ہے جس کی بربادی آج پاکستان میں آپ کو نظر آ رہی. ہمیں فخر ہے کہ ہمارے چینل پہ اس طرح کی خواتین کال کرتی ہیں جو بہادر بھی ہیں, جو علم بھی رکھتی ہیں, جو شعور بھی رکھتی ہیں. تو اگر آپ بھی پروگرام کرنا چاہیں تو ضرور رابطہ قائم کریں. ہمارے چینل کو سبسکرائب کر رہے. ہمیں آپ ٹک ٹاک پہ بھی دیکھ رہے ہیں اور فیس بک پہ بھی, ٹک ٹاک پہ بھی فالو کریں, فیس بک پہ بھی اور یوٹیوب پہ سبسکرائب کریں.